Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. जनाब इमाम सज्जाद फरमाते हैं हमें नाज है मोहम्मद मुस्तफ़ा हम में से है। जैसे ही ऐलान रिसालत किया दावत जुलशीरा में, यहां रोक के जुमला पेश कर रहा हूं कि अब तो गीला बहुत ज्यादा वक्त नहीं है मेरे पास, पेश कर रहा हूं आपके साथ खिदमत में। ज्यादा से ज्यादा 15 से 20 मिनट वक्त और लूंगा, उसके बाद फिर मसाइब पे आ जाऊं। तवज्जो है रही ऐज़ान गिरामी, सरवर कायनात मौला फरमाते हैं हम में से। दावत जुलशीरा जहनों में अगर हो, जनाब अबू तालिब से कहा चाचा जान सबको बुला लीजिए और मैं ऐलान करना चाहता हूं, अल्लाह की तरफ से मुझे हुक्म हुआ है। सब आ गए। जैसे ही सब पहुंचे तो जनाब अबू तालिब ने एक भेड़ के बच्चा ज़िबा किया था, एक छोटा सा भेड़ ज़िबा करने के बाद सबको दावत दी थी। जैसे ही अबू लहब ने देखा, कहा ए अबू तालिब, हम में से एक एक आदमी पूरा पूरा बकरा खाने वाला, आपने एक भेड़ ज़िबा करके पूरे कबीले की दावत कर दी। कहा जितना खा सकते हो खाओ, ये खत्म नहीं होगा। अबू लहब ने कहा कैसे खत्म नहीं होगा? कहा मेरे भतीजे का हाथ मस हो गया, मेरे भतीजे अबू तालिब का हाथ मस हो गया। ऐसे जाने के लिए मुझे सरवर कायनात की जिंदगी से चंद मंदाली को पेश करना। एक मर्तबा सबने जितना खा सकते थे उससे ज्यादा खाया, फिर भी गोश्त बाकी रहा। जैसे सरवर कायनात खिताब के लिए खड़े हुए, अबू लहब ने कहा कि चलो खाना खा चुके हो चलो। जैसे सब चले गए तो जनाब सरवर कायनात का चेहरा बहुत गमगीन था, आंखों में आंसू। जनाब अबू तालिब ने पूछा भतीजे क्या बात है? कहता चाचा जान कोई बात नहीं। कहा नहीं फरमाइए बात क्या है? कहा मैं बात ही नहीं कर सका जो मैं बात करना चाहता था। अबू लहब सबको लेके चला गया। कहा कोई मसला नहीं है, कल दोबारा दावत हो जाए। दोबारा दावत की। कहा या अली सबको दोबारा ऐलान सुना दो। कल फिर दोबारा दावत है, फिर खाने पे आए, फिर वही सब कुछ हुआ। कहा भतीजे क्या बात है? कहा आज अबू लहब ने फिर बात नहीं करने दी। कहा भतीजे कल मैं खुद से देखता हूं कि कौन आपको खिताब से रोकता। तो अब सबने लिखा यह है कि तीसरे दिन फिर दावत हुई। फिर जैसे ही अबू लहब खड़ा हुआ, कहा लोगों चलो मेरा ये भतीजा जादूगर है, इतने से गोश्त से सबको शेर कर दिया, चलो बात सुनने की जरूरत नहीं है। जब जाने लगे ना तो जनाब अबू तालिब आगे बढ़े, अबू लहब के गिरबान में हाथ डाला, कहा बैठ जा, मेरे भतीजे ने खिताब मुकम्मल नहीं किया, बैठ जा। जैसे गिरबान में हाथ डाला, सब कहते हैं जनाब अबू तालिब की दाढ़ी सफेद थी, सर के बाल सफेद, भवें सफेद, मूछे सफेद, बुजुर्ग 80 बरस से सिन ज्यादा। ये ताकत कहां से आई? तवज्जो हो, मैं पूरा खून जिगर दे रहा हूं। ये ताकत कहां से आई कि अबू लहब के गिरबान में हाथ डाल के बिठा दे? भाई तुम्हें समझ में नहीं आ रहा, ये फातिह खैबर का बाप है। गिरबान में हाथ डाला, का बैठ जा। फिर एक मर्तबा सरवर कायनात का रुख किया, का कुम या सैयदी वकुल मा शिता, ए मेरे सैयद, ए मेरे सरदार, अब आप खड़े हो जाइए, जो कहना चाहते हैं कहिए। पैगंबर ने खुतबा दिया, कहा मैं ऐलान रिसालत करता हूं, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, सिवाय अल्लाह के कोई माबूद नहीं। कहा आप कौन है? कहा मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह। जो भी मेरे इस काम में मेरी मदद करेगा, फहुआ अखी व वसीयी व वजीरी मिन बादी, वही मेरा भाई होगा, वही मेरा वसी होगा, वही मेरे बाद मेरा वजीर होगा। जैसे ही ये खुतबा कहा तो जनाब अमीर खड़े हो गए, कहा या रसूलुल्लाह मैं आपका साथ दूंगा, मैं देखने में भी बच्चा हूं, टांगे कमजोर है, लेकिन मैं आपका साथ दूंगा। जनाब सरवर कायनात ने सारे मजमे को देखा, है कोई और इसके अलावा? कोई खड़ा नहीं हुआ। तीसरी मर्तबा कहा अली आप मेरे भाई हैं, मेरे वसी हैं, मेरे वजीर हैं। अबू लहब ने कहा अबू तालिब अब तक तो भतीजे की इताअत करते थे, अब बेटे के भी इताअत करो। ये कहा और चला गया, मैं बात पहुंचा नहीं सका, मजमे की तवज्जो हो। अबू लहब ने कहा अबू तालिब अब तक तो भतीजे की इताअत करते थे, अब बेटे की भी इताअत करना। भाई काफिर था लेकिन एक बात समझ गया था, आज ऐलान रिसालत के साथ ऐलान इमामत भी हो गया। पता नहीं बात पहुंची कि नहीं। बात पहुंच रही है जान के ना, वो भी काफिर होते हुए समझ गया था ऐलान इमामत हो गया। अगर कहेंगे तो मैं मौजू मुकम्मल करूंगा। तो एक मर्तबा सबके सब उठे चले गए। अब बात सब जगह फैल गई, रसूल खुदा ने कह दिया कि ये बुत हैं, खुदा नहीं है, और वो अल्लाह के रसूल हैं, अली अल्लाह के वली हैं, मोहम्मद के वसी हैं,
مومنوں کے امیر ہیں. اگر بات پہنچ رہی ہو. اب تک جناب سرور کائنات کو کوئی اذیت نہیں دے رہا تھا. اب سب ابو سفیان کے گھر پہ جمع ہوئے قریش کے سردار عتبہ شیبہ ولید سب کے سب. ابو سفیان سے کہا کہ ایسا ہو گیا کیا کریں. کبھی میں تمہیں بتاتا ہوں منصوبہ. بچوں کو جمع کرو. ابو طالب سے لڑنا آسان نہیں. وہ سردار ہیں اور ان کا پورا قبیلہ ہے. تو بچوں کو جمع کرو. دیکھیں سازشیں کہاں سے آ رہی. مجمع کی توجہ ہو. کہ بچوں کو جمع کرو, میں بچوں کو سمجھاؤں گا. سارے بچے جمع ہو گئے. کہ بچوں دیکھو, کل جب محمد باہر نکلے ہاتھوں میں پتھر لینا. یہ مجنون ہے, دیوانے ہیں, انہیں پتھر مارنا. بچوں نے ہاتھوں میں پتھر لیے. جیسے پیغمبر باہر آئے بچے کہنے لگے مجنون مجنون, یہ دیوانے, پتھر مارنے لگے. پیغمبر جب گھر گئے تو دیکھا پورے بدن پہ نشان. جناب ابو طالب نے کہا بھتیجے کیا معاملہ. کہا چچا جان ابو سفیان نے قریش کے بچوں کو سکھا کے بھیجا ہے, وہ مجھے مجنون کہتے ہیں اور پتھر مارتے ہیں. جناب ابو طالب نے کہا بھتیجے میرے ساتھ چلیے. جناب سرور کائنات کا بازو تھاما کا میرے ساتھ چلیں. عزیزان گرامی اب سمجھیں جناب ابو طالب کا مقام کیا. جو رسالت سے کہیں میرے ساتھ چلیں اور رسالت اعتراض نہ کرے ساتھ چل دے, اسے ابو طالب کہتے ہیں. جناب ابو طالب نے کہا میرے ساتھ چلیے. جناب سرور کائنات کو لے کے آئے. کہاں؟ ابو سفیان کے. ایک مرتبہ دیکھا سارے قریش کے سردار جمع. جناب ابو طالب نے آواز دی ابو سفیان باہر آ. سب کے سب ساتھ آ گئے. کہ ابو سفیان قریش کے بچوں نے میرے بھتیجے کو پتھر مارے. ابو سفیان نے کہا ابو طالب بچوں کا معاملہ ہے, بچوں میں رہنے دو. جناب ابو طالب نے کہا پھر تم بھی سوچ لو, ایک بچہ میرے گھر میں بھی ہے. اگر بات پہنچ رہی ہو. کیا ایک بچہ میرے گھر میں بھی ہے. ابھی تک جناب امیر کا سب کو تعارف نہیں تھا, صرف گہوارے میں دیکھا تھا اژدہے کے 2 ٹکڑے کرتے ہوئے. اندازہ نہیں تھا کہ وہ امامت کا بچپنا تھا, یہ لڑکپن ہے. تو جناب امیر 9-10 برس کے ہیں تو کہا کہ بھئی آج سے یاد رکھو پھر ایک بچہ میرے گھر میں بھی ہے. گھر آئے جناب ابو طالب اور آنے کے بعد آواز دی علی. جناب امیر آئے کہ بابا جان فرمائیے. کہ کل جب میرا بھتیجا محمد باہر جائے آپ ساتھ جائیے گا, بس ایک وعدہ کیجئے علی, کوئی پتھر انہیں نہیں لگے گا. جناب امیر نے سر اٹھا کے کہا بابا جان میرا آپ سے وعدہ, میں وہ ہاتھ توڑ دوں گا جو ان پہ پتھر چلا ہے, میں وہ سر پھوڑ دوں گا جو ان کے سامنے اٹھے, وہ کمر توڑ دوں گا جو ان کے سامنے اکڑے. اگر توجہ ہو. کہ میں وہ سر توڑ دوں گا. جب جناب سرور کائنات صبح نمودار ہوئی تبلیغ کے لیے چلے. یہاں سرور کائنات چلیں, وہاں دونوں باپ بیٹا میں آنکھوں ہی آنکھوں میں بات ہوئی. بھئی میں کیسے پیش کروں گا. جناب ابو طالب نے جناب امیر کو دیکھا, جناب امیر نے جناب ابو طالب کو. دیکھنے کے بعد فوراً جناب سرور کائنات چلے. میں اپنے الفاظ میں پیش کروں. سورہ شمس میں ہے والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها. اللہ کہہ رہا ہے سورج کی قسم جب اس کی کرنیں سامنے آتی, چاند کی قسم جب وہ اس کے پیچھے پیچھے آتا. اگر مجمع ہو. جناب سرور کائنات شمس بن کے چلے, کوئی قمر پیچھے پیچھے. ایک مرتبہ قریش کے بچے سامنے آئے, سامنے سے پتھر آیا. علی پیچھے سے سامنے آئے, پتھر سینے پہ لیا. جیسے ہی پتھر سینے پہ لیا آگے بڑھے, ہاتھ پکڑا, ہاتھ توڑ دیا. اتنے میں دوسرا بچہ آیا, اس نے ہاتھ چلایا, علی نے گریبان میں ہاتھ ڈالا, بچے کو اٹھا کے پھینکا. بچہ دیوار سے لگا, زمین پہ گرا, ٹانگ ٹوٹ گئی. جو بچہ آتا تھا کسی کا سر توڑتے تھے, کسی کا ہاتھ. ہر بچہ مار کھا کے گھر پہنچا. اب مکے کے ہر گھر میں بس ایک ہی بات ہو رہی تھی, علی علی علی. اب ایک مرتبہ سارے قریش کے لوگ جمع ہوئے. کہا چلو ابو سفیان کے پاس. سب کے سب آئے. اب میں اپنے انداز سے پیش کروں, اپنے ٹوٹے ہوئے کھلونوں کو لے کے. جیسے ہی قریش کے لوگ آئے, کہا ابو سفیان یہ ابو طالب کے بیٹے علی نے ہمارے بچوں کو مارا. ابو سفیان نے سارے قریش کے سرداروں کو جمع کیا اور کہا کہ میرے ساتھ چلو. آئے جناب ابو طالب کے گھر پہ, دروازے پہ دستک دی. جناب ابو طالب نے دروازہ کھولا. کہا کیا بات ہے ابو سفیان. کہا اے ابو طالب آپ کے بیٹے علی نے ہمارے بچوں کو مارا. جناب ابو طالب نے کہا بچوں کا معاملہ ہے. توجہ ہے زیادہ.
آپ نے فرمایا بچوں کا معاملہ ہے بچوں میں رہنے دو بھئی اگر بات پہنچ جائے. جناب ابو طالب نے فرمایا بچوں کا معاملہ ہے بچوں میں رہنے دو. یہ جملہ مجھے یاد نہیں میں نے کہاں پیش کیا تھا. اس نے فوراً نیا منصوبہ بنایا. 3 ہی تہمتیں لگائیں جناب رسول خدا پہ. پہلا مجنون ہے تاکہ بچے دور ہو جائیں. دوسرا کہا جادوگر ہیں تاکہ خواتین دور ہو جائیں. وہ کیا کرتی تھی؟ کوڑا پھینکتی تھی, کانٹے پھینکتی تھی رسول خدا کے راستے میں. کیوں؟ جادوگر ہیں. مردوں سے کہا شاعر ہیں. شاعر اس زمانے میں زیادہ تر شرابی ہوتے تھے, غیر سنجیدہ. مرد بھی دور ہو گئے. بھئی معاشرے کے 3 طبقات, بچے, خواتین, مرد, تینوں طبقات کو دور کر دیا. کس نے؟ ابو جہل نے. بچوں سے کہا مجنون, خواتین سے کہا جادوگر, مردوں سے کہا شاعر, غیر سنجیدہ, سب دور ہو گئے. اب سمجھ میں آ رہا ہے عزاداری کے خلاف بھی 3 سازشیں ہیں. نہیں ہے مجمع میرا. عزاداری کے خلاف بھی 3 سازشیں. بچوں سے کہتے ہیں مجلسوں میں نہ جانا, سبا کر کے کہ دیگ میں ڈال دیں گے. خواتین سے کہتے ہیں نہ جانا, بجلیاں بند کر دیتے ہیں. مردوں سے کہتے ہیں نہ جانا, نکاح ٹوٹ جائے گا. بھئی یہ نئی سازشیں نہیں ہے, یہ ابو سفیان کا پرانا کردار ہے. توجہ فرما رہے ہیں سیدھانے کرام. بھئی ابو سفیان کا پرانا کردار ہے. حق سے دور رکھنے کے لیے, حق سے دور رکھنے کے لیے 3 طرح کی سازشیں کی جاتی ہیں. نہ جانے کن 3 کی پیروی میں. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی. میں دیکھیں, میں اپنے الفاظ کا ذمہ دار ہوں, آپ کی سوچ کا نہیں. پتہ نہیں آپ کہاں پہنچ جاتے ہیں.